मैं आज मुल्तान आया हूँ इसी फ्लड के जो हमारा इस मुल्क में ये सारा सानिया हुआ है, और यहाँ हम सामान 15 ट्रक लेके आ रहे हैं। ये सारे ट्रक मैं आपको इसलिए कहना चाहता हूँ, ये सारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों की मेहनत से ये सारे ट्रक इकट्ठे हुए हैं। ये हमारे साथ ज़की साहब बैठे हैं, ये डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं साहिवाल के, साथ में औरंगज़ेब बरकी साहब भी बैठे हैं, ये पंजाब तंजीम के हैं, लाहौर के हैं, डॉक्टर फ़खर साहब हैं, और पंजाब तंजीम ने भी भेजे हैं, लाहौर से भी भेजे हैं। तो ये सारे ट्रक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने और उनकी मेहनत से ये सामान इकट्ठा हुआ है। ये हम कल लेके जा रहे हैं ठट्टा सियाला मुजफ्फरगढ़ में। ये यहाँ से कोई मेरा ख्याल है 1.5 घंटे का फासला है। तो हम बाय रोड जाएंगे और हम वहाँ मुतासरीन को हम वहाँ सामान तकसीम भी करेंगे। और जो तरीक़ाकार है वो ये है कि क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि रास्ते में या कुछ और ऐसी कोई बदनज़मी हो, तो वहाँ जो हमारे MP हैं, 2 इस इलाके के, मेहर इरशाद सियाल साहब हैं और मलिक बिलाल खर साहब हैं, उनकी निगरान में वो सामान स्टोर होगा और वो टोकन ले रहे हैं लोगों के जो इलाके के लोग हैं, और उनको फिर सामान एक मुनज़्ज़म तरीके से उनको सामान तकसीम होगा ताकि वो लोगों को सामान मिले जो उस इलाके के रहने वाले हैं। इस बात की मैं बड़ी अहमियत समझता हूँ, क्योंकि ये लोग बार बार कुछ लोग शिकवा, कुछ लोग तनकीद ऐसी बातें करते हैं कि सामान पहुँचता नहीं है। तो मेरी कोशिश है कि हम एक ऐसा तरीक़ाकार इख्तियार करें कि हम वो सामान उन लोगों तक पहुँचता रहे और मुसलसल पहुँचता रहेगा कि जिन लोगों को ख़ास ज़रूरत है और जो इलाके के लोग हैं जो मुतासरीन हैं। और ये प्रोग्राम हमने जारी रखना है। और उसके बाद मैंने कुछ और बातों भी आपसे मैं कहना चाहता हूँ। मेरी कोशिश है, मैंने बाकी दोस्तों से MPA से और मैंने इस इलाके के इंतज़ामिया से जो काउंसिल हैं, जो यूनियन काउंसिल हैं, मैं इसके बाद मैं सारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पास जाऊंगा, गुजरात का चैम्बर, गुजरांवाला, मुल्तान, इन सारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स को। और मैं कोशिश मेरी होगी कि वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स और काउंसिल जो यूनियन काउंसिल है उनके आपस में हम उनमें एक समझौता कराएं और वो ओनरशिप लें, यानी वो ज़िम्मेदारी लें एक काउंसिल की, यूनियन काउंसिल की। उस तरह उनके बराह रास्त उनके पूरी तरह वो ज़िम्मेदारी भी लेंगे, वहाँ उनका काम भी होगा। वो अपने लोग, अपने दोस्त, क्योंकि इस सारे मैंने पाकिस्तान में देखा है, एक नया जज्बा लोगों में देखा है। हर बंदा जो है वो कोशिश कर रहा है कि हम भी आएँ और हम भी अपने भाइयों की हम उनके साथ दें। और मैंने जिस तरह पहले ज़लज़ला के वक्त पे सारे पाकिस्तान के लोग इकट्ठे हुए थे, एक कौम बन के हमने उन लोगों के लिए काम किया था। जब IDPs का मसला हुआ था तो फिर सारी कौम इकट्ठी हुई थी। हर बच्चा, हर बंदा सारे पाकिस्तान में ग्वादर से लेके ऊपर शुमाल तक हर बंदा समझता था ये हमारा मसला है। तो यहाँ हालात देख के मैं समझता हूँ हम तो खून के आंसू रो के हम देख के चुके हैं। कल हम सेनेटर केरी को साथ लेके गए थे और हम चाहते थे 2 चीज़ें उनको समझाना जो बाहर से लोग आते हैं। एक कि कितना नुकसान हुआ है, और मेरा ख्याल है वो सारे इलाके में हमने उनको फिरा के ये बात उनको समझ आ गई है कि कितना नुकसान हुआ, और बैनुल-अक़वामी मीडिया भी उनके साथ थी। तो जब उन्होंने देखा कितना नुकसान हुआ है, उसके बाद उन्हें ये भी देखना था कि ये कौम जो है, ये जो पाकिस्तानी है, ये कोई ज़मीन पे लेटे हुए नहीं है। ये सारे हमारे भाई जो हैं, हमने ये फ़ैसला किया है कि हम इस स्ट्रगल में हम ये जो हमारे साथ हुआ है पाकिस्तान में, हम आगे इसको ख़त्म करेंगे, हम इसको ओवरकम करेंगे। ये नहीं है कि हम लोग हाथ फैला के बैठ के जी हम ख़त्म हो गए। ये जब मुश्किल वक्त आता है कौमों की ज़िंदगियों में, इंसानों की भी ज़िंदगियों में मुश्किल वक्त आते हैं, तो ये इम्तिहान है हमारे लिए। ये मैं समझता हूँ हमारे लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान है, और हम इस इम्तिहान से कामयाब होकर गुजरेंगे। हम दुनिया को दिखाएंगे कि हम पाकिस्तानी किस तरह फेस करते हैं मुश्किल वक्त को। ये जो हमारे साथ हुआ है, अगर आप सुनामी को मिलाएं, जो हाइटी में हुआ है, ज़लज़ला आया था, जो इस वक्त जो भी कुछ आप देख सकते हैं, जो पहले ज़लज़ला आया था शुमाल में,
اور جو کیٹرینا کا آیا تھا سائیکلون امریکہ میں، ان ساروں کا نقصان ملا دیں تو یہ اس کا ایک پورا حصہ بھی نہیں بنتا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا جو کچھ ہوا ہمارے ساتھ، اور جو سینیٹر جان کیری کو ہم نے کہا تھا کہ جو ایک اٹلی، کیونکہ ان کے سمجھ میں جو اٹلی کا پورا ملک ہے اس سائز کا یہاں ہمیں نقصان ہوا ہے اس ملک میں، لیکن ہم کوئی ہمت ہارنے والے نہیں ہیں۔ وی پاکستانیز آر فائٹرز، اور ہم انشاءاللہ ہم سارے مل کے ہم اس کو فیس بھی کریں گے۔ جو مشکل وقت ہے، اپنے دوستوں کا ہم نے ساتھ نہیں چھوڑنا، ہمارے بھائیوں کا ساتھ نہیں چھوڑنا۔ جو ہمارے پاس متاثرین ہیں، میں ان کو بار بار یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہم نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑنا، اور ہم ان کو ابھی ان کے ضرورت کے مطابق چیزیں ان کو دے رہے ہیں۔ اس کے بعد ان کو ہم نے واپس ان کے گھروں میں ان کو آباد کرنا ہے۔ پھر جو ان کو نقصان ہوا ہے، جو ان کے ذرائع آمدنی پہ نقصان ہوا ہے، جو ان کے گھروں میں نقصان ہوا ہے، اس کے بعد وہ ہمارے لیے یہ سلسلہ پھر جاری رہے گا۔ تو اگر میں 1 مہینے کی بات نہیں ہے، یہ 6 مہینے کی ہو، سال کی بات ہو، لیکن ہم نے دنیا کو بھی دکھانا ہے اور ان کو بھی دکھانا ہے کہ ہم اس کو فیس کریں گے، اور انشاءاللہ ہم ان کو یہ مسئلے سے نکالیں گے۔ دیکھیں، میں نے یہ آپ سے پہلے بھی بات کی ہے کہ میں اس وقت کسی پہ، دیکھیں اس یہاں کے انتظامیہ سے میری میٹنگز ہوئی ہیں، چیف سیکرٹری سے ہوئی ہیں، کمشنر صاحب سے ہوئی ہیں، ڈی سی او صاحب سے ہوئی ہیں، جو کور کمانڈر صاحب ہیں، جنرل شفاعت ہیں، اس علاقے کے میجر جنرل نادر صاحب بھی ہیں، ان سب لوگوں سے ہمارے رابطے ہیں۔ ہم کسی کو نہیں سوچتے کہ یہ پنجاب کی حکومت ہے، وفاق کی حکومت ہے، یہ فوج ہے، یہ بیوروکریسی ہے۔ اس میں جہاں تک میری سوچ ہے، جس کو میں نے اپروچ کیا، ہر بندے نے مجھے ہر طریقے سے سپورٹ کیا، اس لیے اس میں نہ وفاق، نہ صوبے کی، نہ کسی پارٹی کی۔ اور میں یہ بھی بات آپ سے وضاحت کرنا چاہتا ہوں، ان کے علاقے میں کیونکہ یہ منتخب ہوئے ہیں اس علاقے سے، ہم وہاں سامان لے کے جا رہے ہیں اور تقسیم کریں گے، لیکن ہم نے کسی کو یہ سوال نہیں کرتا، یہاں سیال صاحب بھی بیٹھے ہیں، ان کے علاقے میں جا رہے ہیں، کسی سے سوال نہیں کرنا کہ آپ کی کس پارٹی سے وابستگی ہے۔ ہمیں اس بات پہ کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ جو متاثرین ہوں، جس مرضی سوچ کے ہوں، جس مرضی فقہ کے ہوں، ہم نے ان کی امداد کرنی اور کرتے رہنا ہے۔ میں صرف یہ آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو منتخب ہوئے اس علاقے سے، ہم ان کے پاس جا رہے ہیں۔ یہ پیپلز پارٹی کے لوگوں نے امداد اکٹھی کر کے بھیجی ہے، لیکن یہ میرا آپ سے، یعنی میں بالکل، اور یہ ساتھ بیٹھے ہمارے دوست، یہ کسی کو پوچھیں گے نہیں کہ آپ کس پارٹی سے وابستگی رکھتے ہیں۔ یہ ہر ایک کے وہ نمائندے ہیں۔ جب ایک دفعہ آپ منتخب ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ نہیں پوچھتے کہ جی آپ نے مجھے ووٹ دیا کہ نہیں دیا، یہ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو میں خیال اس بات کو آپ دل سے نکالیں۔ ہم نے بالکل اس بات کو نہ پوچھنا ہے کسی کو، کس مرضی سیاسی پارٹی کے ہوں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آج میں نے مثلاً سارے جو پیپکو اور وابڈا کے سارے چیفز صبح میرے پاس آئے تھے گورنر ہاؤس میں، وہ اپنا پورا نقصان کا جو بھی ہوا ہے اس کے پوری طرح انہوں نے جائزہ لیا، کیا کیا چیز ان کی ڈسٹرائی ہوئی ہے۔ اب ہم نے وہ چیزیں منگوانی ہیں، اس کے ٹوٹل جو اخراجات ہیں اس کا ہم حساب کر رہے ہیں۔ جو گیس میں نقصان ہوا ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں کراپس میں ہوا ہے، جہاں منسٹری آف ایگریکلچر نے بتایا ہے کہ ہماری کتنی زمینیں تباہ ہوئی ہیں، کپاس کی فصلیں یا باقی فصلوں میں کتنا نقصان ہوا ہے، یہ پوری چیزیں ہم نے ابھی تک تو اسیسمنٹ کریں، ابھی تو ہم ریکور سٹیج پہ ہیں۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہم آگے جائیں گے، اور ریکنسٹرکشن پلان بھی ہے۔ میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ لوگ شروع میں کہتے تھے کہ بین الاقوامی سطح پہ امداد نہیں آ رہی، لیکن میں پھر بھی آپ سے شیئر کروں کہ آج 1 بجے امریکن سفیر بھی این پیٹرسن بھی میرے پاس آئی تھی، اور انہوں نے میرے سے یہی باتیں کی کہ آپ ہمیں بتائیں کہ کیا کیا ضروریات ہیں۔ باقی بھی دنیا سے لوگ آ رہے ہیں، ساؤتھ کوریا کا امبیسڈر نے بھی مجھے فون کیا ہے، سعودی عربیہ کے امبیسڈر بھی میرے پاس آ رہے ہیں، وہ سب آ کے ہم سے اسیسمنٹ لے رہے ہیں، اور ہم ان کو دیں گے اسیسمنٹ۔ خود ہمارے وسائل بھی ہیں، لیکن میں اب یہ ٹرکوں والی بات دیکھیں، مجھے پتہ ہے کہ ان ٹرکوں سے تو سارا مسئلہ نہیں ختم ہوگا۔ ہم یہ بات دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں، ہم پیچھے ہٹ کے دنیا کو نہیں کہہ رہے ہیں کہ ابھی تم آ کے کرو، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی کرتے رہیں گے۔ آپ جتنا بھی ہے، ہمارے وسائل چھوٹے ہیں بڑے ہیں، ہم اپنی سٹرگل کریں گے اور ہم انشاءاللہ یہاں سے گزریں گے۔ لیکن اگر دنیا کو ہم یہ دکھائیں کہ جی ہم تو لیٹ گئے، آپ آ کے کریں ہمارے لیے، تو ایسا نہیں ہوگا۔ تو اس لیے ہم ہر طریقے سے کر رہے ہیں، پلاننگ کی بھی ضرورت ہے، بین الاقوامی سطحوں پہ جانے کی بھی ضرورت ہے۔ ہمارے دیکھیں بڑی بڑی کہانیاں ہیں، بڑی سٹوریز ہیں، جہاں لوگوں نے مقامی طور پہ، میں ان کو کہ ہیرو سمجھتا ہوں، کئی جگہ لوگوں نے بند بچائے ہیں، کئی جگہ لوگوں نے
शहीद हुए हैं पानी में इंफ्रास्ट्रक्चर को बचाते हुए, वापडा के कई इंजीनियर शहीद हुए हैं। कई पाकिस्तान में ऐसी कहानियाँ हैं जहाँ लोगों ने पूरी तरह एक इसको अपना मुल्क समझ के, अपने लोगों को अपना समझ के लोगों ने अपनी जानें भी दी हैं।